السلام علیکم گائز، ویلکم ٹو مائی نیو ولاگ۔ آج ایک دفعہ پھر میں آپ لوگوں کے ساتھ حاضر ہوں۔ تو آج کے ولاگ میں بہت مزہ آنے والا ہے، اور ویڈیو کو پورا دیکھے اور میرا یوٹیوب چینل کائنڈلی سبسکرائب کر دے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند نہیں ہو تو کمنٹ میں ضرور بتا دیجیے گا۔ Rear wheel versus forward. Shut up!
माशाल्लाह ढेर स्पिन पकड़ कर रहे हो। Yeah.
Uh-huh.